अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए सुनते हैं आज एक नाकाबिले यकीन और पुरअसरार कहानी। मोहब्बत एक लाफानी जज्बा है, दिल के वीराने में कब बहार आ जाए किसी खबर। मेरी ज़िंदगी भी उसके आने से पहले रंगीनी से खाली ब्लैक एंड वाइट हकीकतों का सामना करते गुजर रही थी, लेकिन जैसे ही गली का खाली घर आबाद हुआ, हमारे वीराने में भी बहार आ गई। नाम तो उसका मैं नहीं जानता था, लेकिन मुझे इतना पता था वो बला की हसीन थी। रोज़ एक अदा से जब अपने घर के दरवाजे से बरामद होती तो काजल से लथड़ी आंखों से हमें देखकर एक दिल फरेब मुस्कुराहट हमारी जानिब उछालना ना भूलती थी, और हम गाड़ी की चाबी हाथ में लिए पत्थर के हो जाते थे। सारम अपनी कहानी सुनाते हुए कुछ देर के लिए रुका और अपनी खौफज़दा नज़रें माहिर नफ्सियात डॉक्टर के चेहरे पर मरकूज करती, जो हाथ में नोट पैड लिए उसकी कहानी बहुत गौर से सुन रहे थे। आप मेरी बात सुनकर हैरान हुए होंगे ना डॉक्टर? जी हाँ, आपने ठीक सुना है, हम दोनों, यानी मैं और मेरा रकीब साजिद। अब ये हमारी किस्मत की खराबी थी या महज एक इत्तफाक कि हमारे ऑफिस जाने के औकात वही थे जो इस लड़की के थे, लिहाजा हम तीनों की मतभेड़ तकरीबन रोज़ ही हो जाती थी। अपने रकीब के बारे में तो मुझे इल्म नहीं, लेकिन जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं अब उस नैन मटक्के को इत्तफाक नहीं बल्कि शऊरी तौर पर यकीनी बनाने की कोशिश करता था। उसे घर से निकलने में देर हो जाती थी तो मैं इंतज़ार कर लेता था, कभी वो वक्त से पहले ही ना निकल जाए। इस डर से मैं वक्त से पहले घर से निकलकर गली में खड़ा हो जाता था। यही मामला कमोबेश मेरे रकीब के साथ भी था, लेकिन हम दोनों ने ना तो आपस में इस बारे में कभी बात की, ना ही उस हसीना जिसका नाम हमें बाद में गुलनार मालूम हुआ उसे बात करने की हिम्मत जुटा सके। लेकिन वो रोज़ हम पर नजरे इल्तफात बराबरी से लुटाती रही। शायद हम दोनों में से किसी एक का इंतखाब उसके लिए भी मुश्किल था। मेरा रकीब साजिद जब ज़ुबान से इजहार न कर सका तो उसे ख़त लिख डाला, और एक दिन जब वो हसीना आहिस्ता आहिस्ता हमारे करीब से गुजरी तो उसने गुलनार का रास्ता रोककर एक मायने खेज मुस्कुराहट के साथ लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया। मेरा ख्याल था कि वो लड़की लिफाफा उसके मुंह पर मार देगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि वो ख़त एक जवाबी मुस्कुराहट के साथ वसूल कर लिया गया। सारम ने अपना गला खुश्क होता हुआ महसूस किया। क्या मुझे पानी मिल सकता है डॉक्टर? हाँ, क्यों नहीं। डॉक्टर ने करीब रखा पानी का गिलास उसकी जानिब बढ़ा दिया। सारम ने हालते इज़्तिराब में चंद घूंट भरे और फिर से लेट कर कहानी शुरू की। मेरे लिए ये अमल नाकाबिले बर्दाश्त था। साजिद फातिहाना मुस्कुराहट के साथ अपनी गाड़ी में बैठकर मेरी नज़रों से ओझल हो गया, लेकिन मैंने भी ठान लिया था कि एक ख़त मैं भी दरवाजे के बाहर छोड़ आऊँगा। और शाम में जब उसके ऑफिस से वापस आने का वक्त हुआ, मैंने लिफाफा उसके दरवाजे में अटका दिया और अपने दरवाजे पर नजरें जमाए गुलनार के आने का मुंतज़िर रहा। वो हसीना वक्त मुकर्ररा पर आई, लेकिन लिफाफे को नज़रअंदाज करके घर में दाखिल हो गई और दरवाज़ा बंद कर लिया। ये बात तो मेरे लिए बेइज्जती की इंतहा थी, लेकिन मैंने खुद को ये कहकर समझा लिया कि गुलनार को क्या मालूम ये ख़त मैंने उसके नाम लिखा है, कौन सा इस लिफाफे पर मेरा नाम दर्ज था। अचानक कमरे के दरवाजे पर दस्तक सुनकर सारम के हलक से हल्की सी चीख बरामद हुई और वो खौफज़दा होकर उठ बैठा। चलो भाई, वक्त पूरा हुआ। पुलिस के 2 सिपाही डॉक्टर के कमरे में दाखिल हुए और डॉक्टर से सारम के ले जाने की इजाज़त चाहिए। डॉक्टर साहब, अल्लाह के लिए मैं पागल नहीं हूँ, मेरा यकीन करें, मैं सब सच बता रहा हूँ, मुझे वापस ना भेजें, वो मुझे मार देगी। आप तो समझ सकते हैं ना डॉक्टर साहब, प्लीज़, आप समझ रहे हैं ना। सिपाहियों ने सारम को बाजुओं से जकड़ा और घसीटते हुए कमरे से बाहर ले गए। वो चिल्लाता रहा, लेकिन उसकी किसी ने नहीं सुनी, और आज फिर सारम के इम्तिहान की तीसरी रात थी। जेल की सलाखों के पीछे सिर्फ तन्हाई नहीं थी। रात 3 का घंटा बजा। अब खौफ और मौत की सरसराहट भी वाज़ेह सुनाई देती थी। सारम अंधेरे में आंखें फाड़े किसी अनहोनी को देखने का मुंतज़िर था। अचानक जेल की मटियाली राहदारी में किसी के चलने की आवाज़ आने लगी। टक टक। ये आवाज़ दिल की धड़कन की धक धक से ज़्यादा पुरअसर थी। सारम तेज़ी से जेल की सलाखों से जा लगा। खुदारा, मुझे बाहर निकालो, मैंने कुछ नहीं किया, मैं बेकसूर हूँ, अल्लाह का वास्ता है तुम लोगों को, कोई तो मेरी बात सुनो, मुझे बाहर निकालो, ये मुझे मार डालेगी। अरे वो आ गई है, जालिमों, देखो देखो, मेरे पास वक्त कम है, आज तीसरी रात है, अरे कोई है, कोई तो मेरी मदद करो। कोई तेरी
کانوں میں ہونے والی سرگوشی نے اس کی آواز کا گلا دبا دیا۔ آنکھیں پھٹ گئیں اور دماغ کی رگیں تن گئیں۔ اسے اپنی کمر پر ٹھنڈے پسینے کی لکیر چلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ خوف سے پلٹ کر جیل کی سلاخوں سے لگا کھڑا رہا۔ اس کے سیل میں اندھیرا تھا۔ تم دیکھو، سمجھو پلیز، میں نے تو کچھ نہیں کیا، میں کچھ نہیں جانتا، پلیز مجھے چھوڑ دو۔ کیسے چھوڑ دوں تجھے؟ سارم نے اپنے اوپر سے آنے والی آواز پر نظریں اٹھا کر دیکھا تو وہی لڑکی جو پچھلے 3 دنوں سے اسے اس جیل میں نظر آ رہی تھی چھت کے ساتھ ٹنگی نظر آئی۔ سارم کے حلق سے نکلنے والی خوفزدہ چیخ سے پوری راہداری گونج اٹھی۔ ارے یہ پاگل! قریب ہی سوئے ہوئے کانسٹیبل نے غصے سے نیند میں بوجھل آنکھیں ملتے ہوئے کہا، کیسے کیسے عذاب ہمارے سر پر مسلط کر دیے جاتے ہیں جو چین سے سونے بھی نہیں دیتے۔ نہ جانے کب ڈاکٹر اس پاگل کا علاج کرے گا اور راتوں کا اس کا چلانا بند ہوگا۔ آج جب سارم ڈاکٹر کے کمرے میں لیٹا تو بہت بے چین تھا۔ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، میری بات سمجھنے کی کوشش کریں، میں آپ کو سب تفصیل سے نہیں بتا سکتا، پلیز، میرے پاس وقت بہت کم ہے، ہر نشست میں کہانی طویل ہوتی جائے گی اور اصل بات میں آپ کو نہ جانے سمجھا بھی سکوں گا یا نہیں۔ پلیز دیکھیں، میرے اضطراب کو سمجھنے کی کوشش کریں، میں پاگل نہیں ہوں، میں بہت پریشان ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ سارم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ دیکھو سارم، ڈاکٹر نے اس کے کندھے پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور نرم لہجے میں بولا، تم بالکل بھی پریشان نہ ہو، میں تمہاری بات سمجھ رہا ہوں، تمہارے مسئلے کا حل میرے پاس ہے، تم اپنی کہانی سناؤ، ڈرو مت، ہم تمہاری مدد کے لیے ہی تو یہاں موجود ہیں نا۔ ڈاکٹر کی تسلی سے سارم کی پریشانی تو کم نہیں ہوئی، لیکن اس نے خود کو نارمل کرنے کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور اپنی آپ بیتی کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا۔ اب یہ روز کا معمول تھا کہ ساجد اسے لفافہ دیتا اور وہ مسکرا کر پکڑ لیتی۔ میرے سینے پر سانپ لوٹ جاتے، میں روز اس کے دروازے پر خط اٹکاتا اور وہ اسے نظر انداز کر کے گھر میں داخل ہو جاتی۔ اصولاً تو وہ میرا رقیب تھا، لہٰذا میری جلن کڑن فطری تھی، لیکن خط اس کے بھی بند دروازے کے باہر سے ہی ملتے تھے۔ مزید حیرت کی بات یہ تھی کہ لفافے سب کھلے ہوتے تھے، اس میں کاغذ بھی موجود ہوتا تھا، لیکن اس پر لکھی تحریریں غائب ہوتی تھیں۔ میں سوچتا تھا آخر کورا کاغذ بند لفافے میں اس طرح دینے کا کیا مطلب ہے، وہ بھی روز۔ ساجد ایک دن محلے کی پان کی دکان پر کھڑا تھا۔ جب میں نے اسے اس متعلق پوچھا تو وہ خوب ہنسا۔ تم پاگل تو نہیں ہوگے سارم، میں گلنار کو کورا کاغذ کیوں دوں گا؟ ارے وہ تو پریم پتر ہوتے ہیں جن کا جادو آج کل گلنار کے سر پر چڑھ کر بول رہا ہے، ساجد فخر سے بولا۔ لیکن لفافے تو کورے کاغذ کے ساتھ اس کے دروازے کے باہر ملتے ہیں، کیا تم نے غور نہیں کیا؟ میرے سوال پر ساجد کو میری دماغی حالت پر شک ہونے لگا۔ میں نے آج تک کوئی لفافہ اس کے گھر کے باہر نہیں دیکھا سارم۔ ساجد نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور مسکراتا ہوا اپنے گھر کی جانب چل پڑا۔ 4 دن اسی طرح گزر گئے۔ 5ویں دن میں نے ساجد کو بن ٹھن کر گلنار کے گھر میں داخل ہوتے دیکھا۔ میرے غصے کی تو انتہا نہ رہی۔ وہ رات میں نے جاگ کر گزاری اور خود کو سمجھاتا رہا کہ 2 محبت کرنے والوں سے بغض رکھنا محبت کی بے ادبی ہے، لیکن میرا دل بوجھل تھا۔ صبح اٹھا تو سر بھی بھاری تھا۔ میں آفس بھی نہ گیا، دوسرے شہر میں نوکری کی وجہ سے گھر بار سے بھی دور تھا کہ تنہائی بانٹی جا سکتی، لہٰذا سرے شام آوارگی کے لیے نکل گیا۔ رات دیر سے گھر لوٹا تو ساجد کو اپنے دروازے کے باہر منتظر دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ مجھے دیکھ کر وہ تیزی سے میری جانب لپکا۔ اس کی آنکھوں میں وحشت تھی، گریبان کھلا ہوا تھا اور وہ شدید پریشانی کے عالم میں تھا۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر میں بھی گھبرا گیا۔ اس نے مجھے دونوں بازوؤں سے تھام لیا۔ مجھے اس کی حالت پر ترس آنے لگا۔ اس میں کوئی شک نہ تھا کہ وہ ایک خوبرو نوجوان تھا، لیکن اس وقت پاگلوں کسی حالت میں میرے سامنے موجود تھا۔ کیا ہوا ساجد، سب خیریت تو ہے نا؟ نہیں سارم، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے، مجھے بس یہ بتا دو، موت کیسے آسان ہے، مرا کیسے جا سکتا ہے؟ خدارا مجھے ان سوالوں کے جواب چاہیے۔ میں صبح سے کئی لوگوں سے پوچھ چکا ہوں، لیکن سب مجھے تسلی دے رہے ہیں۔ دیکھو میں پاگل نہیں ہوں، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو پلیز، اور دیکھو جواب بالکل ٹھیک ہونا چاہیے، ورنہ بس تم مجھے ان سوالوں کے جواب بتا دو۔ میرے پاس بہت کم وقت ہے، بس 2 دن ہے میرے پاس سارم۔ ساجد کی یہ حالت دیکھ کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ گلنار کی 4 دن کی محبت اتنی شدید بھی ہو سکتی ہے۔ شاید اس کے گھر والوں نے رشتے سے انکار کر دیا تھا، جو ساجد کی حالت پاگلوں جیسی ہو گئی تھی اور وہ موت کے طریقے ڈھونڈتا پھر رہا ہے۔ دیکھو ساجد، تم فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، آؤ گھر میں بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔
نہیں، تم سمجھ نہیں رہے ہو نا سارم، وہ گلنار، اس نے کہا ہے پوچھ کر آنا، بس 2 دن ہے۔ گلنار کا نام سنتے ہی میرا شک یقین میں بدل گیا۔ معاملہ محبت ہی کا تھا جس میں ناکامی نے ساجد کو گہری چوٹ پہنچائی تھی۔ میرے دل میں تو لڈو پھوٹنے لگے۔ ساجد نے مجھ سے ہاتھ چھڑایا اور ہذیان بکتا ہوا گلی کے اندھیرے میں گم ہو گیا۔ میں نے ذہن کو جھٹکا اور گھر کے اندر آ کر گہری نیند سو گیا۔ میں 1 دن پہلے بھی آفس نہیں گیا تھا، لہٰذا آج کسی حال میں چھٹی نہیں کی جا سکتی تھی۔ میں وقت مقررہ پر گھر سے باہر نکلا تو نہ چاہتے ہوئے بھی نظریں گلی کے کونے میں برگد کے گھنے سائے تلے سفید دیواروں میں چنے کتھئی دروازے پر جم گئی۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، لیکن پھر سر جھٹک کر میں گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے اپنے کندھے پر نسوانی لمس نے مجھے چونکا دیا۔ میں تیزی سے پلٹا تو گلنار میرے سامنے کھڑی تھی۔ آپ؟ جی، وہ میں پوچھنا چاہتی تھی کہ اب ساجد صاحب کیسے ہیں؟ کل سے نظر نہیں آئے، شاید بیمار ہیں۔ گلنار کے لمس نے میرے جسم میں خون کی گردش کو بڑھا دیا۔ اس نے میرے رہے سہے اوسان بھی خطا کر دیے۔ ایسے میں اس کی زبان سے ساجد کا نام مجھے سخت ناگوار گزرا۔ میں نہیں جانتا، آپ بھی کس آدمی کے چکر میں پڑ گئی ہیں؟ 1 نمبر کا نکما ہے، لگتا ہے آپ انکار کر چکی ہیں اسے۔ نہیں، ابھی تو انکار نہیں کیا، ابھی 1 دن باقی ہے۔ 1 دن؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ 1 دن بعد کیا ہے؟ انکار کرنا ہے تو آج اور ابھی کر دیں، آپ کو رشتوں کی کمی ہے کیا؟ میری بات سن کر وہ میرے مزید قریب آ کر بولی، یہ راز کی باتیں یوں سرے راہ نہیں ہوتی سارم صاحب، گھر تشریف لائیں۔ اس سے پہلے کہ میں عالم مدہوشی سے واپس آتا وہ جا چکی تھی، لیکن اس قدر پیار سے دی گئی آفر کو کون ٹال سکتا تھا؟ لہٰذا میں نے آج شام ہی آفس کے بعد اس کے گھر دھابا بولنے کا سوچ لیا، یہ نہ ہو حسینہ کا کوئی اور امیدوار ہی پیدا نہ ہو جائے۔ شام کو آفس سے واپسی پر ساجد کے بارے میں مجھے محلے کے پان کے کھوکے سے سگریٹ لیتے وقت یہی خبر ملی کہ وہ شاید اپنا دماغی توازن کھو بیٹھا ہے اور اس کے والد صاحب سخت پریشان ہیں۔ جو لڑکا کسی نشے کو ہاتھ تک نہیں لگاتا تھا مستقل نشہ آور گولیاں کھا رہا ہے، منع کرو تو سب سے موت کی بھیک مانگتا ہے، موت کا طریقہ پوچھتا ہے اور بس یہی کہتا ہے کہ میں مرنا نہیں چاہتا، مجھے میرے بس سوالوں کا جواب دے دو، کل آخری دن ہے۔ پان والے کی زبان سے آخری دن کے حوالے پر میں تھوڑا ٹھٹک گیا۔ میں نے پان والے سے پوچھا، تم نے ساجد کو دیکھا ہے؟ کہاں ہے وہ؟ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس کو تو اس کے گھر والوں نے اب ایک کمرے میں قید کر دیا ہے، عجیب عجیب حرکتیں کرنے لگا ہے، رات کو 3 بجے اٹھ کر چلاتا ہے، ہاتھ کی رگیں کاٹنے کی کوشش کی ہے اور بھی نہ جانے کیا کیا۔ اچھا، بڑی حیرت کی بات ہے۔ یہ باتیں سن کر میری طبیعت کچھ عجیب سی ہو گئی۔ اس کا آسان حل یہی تھا کہ ایک حسین شام گلنار کے ساتھ گزاری جائے۔ میں نے 7 بجے اس کے دروازے پر دستک دی، جب مغرب کی اذان کانوں میں گونج رہی تھی اور برگد کے پیڑ پر پرندوں نے ہنگامہ مچا رکھا تھا۔ کچھ دیر کے بعد دروازہ کھلا اور ایک بڑھیا نے سپاٹ چہرے کے ساتھ میرا خیر مقدم کیا۔ مغرب ہو چلی تھی، لہٰذا سرمئی اندھیرا پھیل گیا تھا۔ گھر کے اندر جاتی راہداری عجیب پراسرار تھی، جس میں داخل ہوتے ہی سرمئی اندھیرا سیاہی میں تبدیل ہو گیا۔ مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ میں نے ساتھ چلتی بڑھیا سے کہا۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر سامنے کی جانب سے موم بتی تھامے ایک ہیولا آتا دکھائی دیا۔ یہ گلنار تھی۔ خوش آمدید۔ وہ مسکرائی اور بڑی بے باکی کے ساتھ میرا ہاتھ تھام لیا جو بالکل سرد تھا۔ گھبرائیے نہیں، آپ میرے گھر پہلی بار آئے ہیں نا، گھر میں روشنی نہیں ہے، سبھی لوگ ابھی ابھی واپس آئے ہیں، اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے، رفتہ رفتہ آپ کا سب سے تعارف ہو جائے گا۔ ہاتھ تھامے وہ مجھے ایک بڑے سے ہال میں لے آئی، ایک سفید صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں اس پراسرار ماحول کی سراسیمگی میں گم گیا۔ پورے گھر میں عجیب سی نحوست اور وحشت طاری تھی، جیسے کوئی وسیع و عریض قبر ہو اور ہم اس میں زندہ دفنا دیے گئے ہوں۔ پورے گھر میں سیلن زدہ دیواروں کی ناگوار بو پھیلی ہوئی تھی۔ اچانک میری گود میں ایک لفافہ آ کر گرا۔ میرے سامنے شمع روشن تھی، لیکن گلنار اب وہاں موجود نہیں تھی۔ اتنے بڑے اندھیرے کمرے میں تنہا بیٹھنے سے مجھے گھبراہٹ ہونے لگی۔ میں کسی کو اس کے گھر میں جانتا بھی نہیں تھا، پھر یہ تاریکی جہاں ایک حد کے بعد میں اندھا ہو جاتا تھا۔ میں نے لفافہ کھولا اور پڑھنا شروع کیا۔ آج تمہارا پہلا دن ہے اور پہلا سوال، تمہیں پورے 7 دن دیے جائیں گے اور ہر دن ایک سوال پوچھا جائے گا۔ یہ 7 دن تمہاری زندگی کا صدقہ ہے اور تمہاری آزادی کا پروانہ۔ اگر تم 7 دن میں 7 سوالوں کے ٹھیک جواب نہ دے سکے تو 7ویں رات تمہیں موت کا صدقہ دینا ہوگا۔ اگر تم ناکام ہو گئے تو ہم میں شامل کر لیے جاؤ گے۔
साथ ही ये भी समझ लो, पहले सवाल का जवाब मिलने तक दूसरा सवाल नहीं पूछा जाएगा। याद रखो, सिर्फ 7 दिन। ये क्या बकवास है? मैंने कागज का गोला बनाया और उसे सामने दीवार पर दे मारा। मुझे बाहर जाना है, कोई है? मैंने चिल्ला कर कहा, लेकिन कोई जवाब न मिला। मैंने बिला तामुल क्षमादान उठाया और अंदाजे से बाहर का रास्ता टटोलने लगा, लेकिन जब मेरे हाथों ने कमरे की दीवार को छुआ तो वो ऐसे थी जिस पर गीली मिट्टी का ताज़ा लेप हुआ हो। मैं दीवार के साथ साथ चलता रहा। राहदारी तवील से तवील तर होती गई। मुझे कोई 15 मिनट हो गए। शमा मेरे हाथ में पिघल कर तमाम हो गई और अब मैं मुकम्मल तौर पर तारीकी में खड़ा था। खौफ से मेरा गला खुश्क हो गया। मैं जान चुका था कि मैं किसी शैतानी नरगे में फंस चुका हूँ जिससे निकलना इतना आसान नहीं है। मुझे रह रह कर साजिद का ख्याल आ रहा था, उसकी बेबसी, उसके सवाल। मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया। उसका कल आखिरी दिन था, उसके साथ क्या होगा? अचानक मुझे करीब सरसराहट सी महसूस हुई। कौन है वहाँ? खौफ से तो मेरी धड़कनें रुकने लगी। इतने में मुझे अपने करीब नस्वानी हंसी सुनाई थी। सारम, अपना पहला सवाल तो सुनते जाओ, ऐसी भी क्या चलती है? मेरे सीने पे चूड़ियों भरे हाथ की खनक सुनाई थी और एक मोमबत्ती करीब ही रोशन हुई। ये गुलनार थी जिसकी कलाई में लाल चूड़ियां थीं, बाल खुले थे और नजरें मुझ पर जमी थीं। आप तो मेरे उम्मीदवारों में से थे, फिर इतनी जल्दी दस्तबरदार हो गए? अभी तो इश्क के इम्तिहानात और भी हैं। तुम कौन हो? तुम्हारे लिए इतना जानना काफी है सारम कि हम आग हैं और हमें रात की तारीकी पसंद है। हम सरकश हैं, धुतकारे हुए हैं, बदले की आग में चल रहे हैं। कोई हमारे शर से बच नहीं सकता। तुम अब यहाँ आ गए हो तो वापसी इतनी भी आसान नहीं है। तुम्हारा पहला सवाल, मौत कहाँ मिलेगी? मौत का तरीका क्या है? ये सवाल। मेरा तो खौफ से गला खुश्क होने लगा। साजिद का चेहरा मेरी नज़रों के सामने घूम गया और मैं बेहोश होकर गिर पड़ा। मेरी आंख खुली तो मैं अपने कमरे के बिस्तर पर पड़ा, बुखार में तप रहा था। मैं नहीं जानता मैं वहाँ कैसे आया, लेकिन उठते ही मैं साजिद की तलाश के लिए निकल खड़ा हुआ, जिसकी आज की रात जिंदगी की आखिरी रात थी। चलो, वक्त ख़त्म हुआ। 2 पुलिस के सिपाही फिर डॉक्टर के कमरे में दाखिल हुए। देखें प्लीज़ डॉक्टर, मेरी बात समझें। वो फिर बेचैन हो गया। खुदारा, मेरी आज चौथी रात है। मैं मरना नहीं चाहता। राहदारी उसकी चीखों से गूंजती रही और पुलिस वाले उसे घसीट कर वापस जेल ले गए। सारम के जाने के बाद डॉक्टर किसी गहरी सोच में गर्क रहा। फिर उसने जेब की सुपरिटेंडेंट का नंबर मिलाया। हेलो सर, मैं डॉक्टर बात कर रहा हूँ। मुझे जेल के मरीज सारम से मुताल्लिक कुछ ज़रूरी मालूमात दरकार हैं। जी डॉक्टर साहब, मुझे भी इस केस का इल्म है। सारम मेरे करीबी दोस्त ही का बेटा है। जो कुछ हुआ वो मेरे लिए ज़ाती तौर पर अफसोसनाक है, क्योंकि मैं उसे बहुत अच्छी तरह जानता हूँ और मैं भी मामले की तह तक पहुँचना चाहता हूँ। सुपरिटेंडेंट की बात सुनकर डॉक्टर फिर गोया हुआ। मैं चाहता हूँ हम सारम का माहौल कुछ दिन के लिए बदल दें और इसे हस्पताल मुंतकिल कर दें। बार बार एक ऐसे माहौल में जाना जिससे वो खौफज़दा है, उसके इलाज में रुकावट बन रहा है। आप जानते हैं ना कि वो कत्ल के मुकदमे में पकड़ा गया है। उसका मुकदमा अदालत में है, जिसका फैसला उसकी दिमागी हालत पर मुनहसिर है। ठीक है डॉक्टर साहब, लेकिन आप जानते हैं कि इसके लिए मुझे सूबाई होम सेक्रेटरी के तहरीरी इजाज़तनामे की ज़रूरत है और इसकी कार्रवाई में 3 से 4 दिन दरकार होंगे। लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा कि 2 दिन के अंदर अंदर कार्रवाई मुकम्मल करके अहकामात जारी कर सकूं। बहुत बेहतर। डॉक्टर ने सुपरिटेंडेंट से गुफ्तगू के बाद फ़ोन रख दिया। आज सारम की 5वीं अज़ियतनाक रात थी। रात 3 बजे जेल की राहदारी उसकी अज़ियतनाक चीखों से गूंज रही थी। सुबह सारम को व्हील चेयर पर डॉक्टर के कमरे में पहुंचाया गया तो वो बिल्कुल गुमसुम था। उसकी आंखों से जिंदगी की रमक गायब हो चुकी थी। आंखों के नीचे मुसलसल जागने से स्याह हल्के पड़ गए थे। क्या हुआ इसे? डॉक्टर ने पूछा। आज ये व्हील चेयर पर क्यों है? पता नहीं सर, ये यूं ही गुमसुम जेल के फर्श पर पड़ा था। जब हमने देखा तो इसे अजीब तरह के झटके लग रहे थे, मुंह से झाग निकल रहे थे और ये किसी कुत्ते की तरह गुर्रा रहा था। इससे तो चला भी नहीं जा रहा था, लिहाजा इसे व्हील चेयर पर लाना पड़ा। बावर्दी पुलिस वाले ने डॉक्टर को बताया और कमरे से बाहर निकल गया। मैं मरना नहीं चाहता, मैं पागल नहीं हूँ, मेरा यकीन करें। सारम फूट फूट कर रो दिया। मैं आपको कैसे समझाऊं, मुझे मदद की ज़रूरत है। सारम ने डॉक्टर का हाथ अपने दोनों हाथों में जकड़ लिया। उसके हाथ बर्फ़ की तरह ठंडे थे। मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूंगा सारम, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मेरा यकीन रखो। तुम अपनी कहानी मुकम्मल करो ताकि किसी हतमी नतीजे पर पहुंच सकूं। डॉक्टर नोट पैड लेकर बैठ गया।
سارم نے چھت پر نظریں جما دیں اور کہنا شروع کیا، ساجد کے گھر سے معلوم ہوا کہ وہ فرار ہو چکا ہے۔ ایک دو متوقع جگہ تلاش کرنے کے بعد میں ہمارے محلے سے کچھ فاصلے پر واقع بڑے نالے کی جانب چل پڑا، جس کے اوپر پل بنا ہوا ہے اور گاڑیاں گزرتی ہیں۔ رات کے 3 بجے میں نے وہاں ساجد کو پکڑ ہی لیا۔ وہ نالے کی دیوار پر اکڑوں بیٹھا تھا، اس کی پیٹھ میری جانب تھی۔ ساجد، میں نے اسے دور سے پکارا، اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں اس کے برابر کھڑا ہو گیا۔ ساجد، نیچے اترو، یہ کیا کر رہے ہو؟ گر جاؤ گے، میرے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ اس نے خالی نظروں سے مجھے دیکھا۔ ارے یہ تم کیا کہہ رہے ہو ساجد؟ ہوش میں آؤ، خودکشی حرام ہے۔ میں سب جانتا ہوں تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے، لیکن مرنا اس کا حل نہیں ہے۔ میری بات سن کر وہ نسوانی آواز میں ہنسا۔ اس کی شکل وحشت ناک ہو گئی۔ اس نے جھٹکے سے میرے دونوں بازو تھام لیے۔ ارے مورکھ، سور کی اولاد، مجھے حرام حلال سکھا رہا ہے؟ اپنی پرواہ کر، آج تیرا پہلا دن ہے۔ میں اس کے منہ سے نکلتے انگارے دیکھ کر خوف سے کانپ اٹھا۔ ساجد کے وجود میں یہ کون تھا؟ وہ اٹھ کر نالے کی دیوار پر کھڑا ہو گیا۔ یاد رکھ، مرنا اتنا آسان ہوتا تو ہر کوئی مرنا چاہتا۔ وہ دونوں باہیں پھیلا کر پاگلوں کی طرح ہنسنے لگا اور نالے میں چھلانگ لگا دی۔ میں خوف اور دہشت سے کھڑا ایک ٹک یہ خوفناک منظر دیکھتا رہا۔ کچھ لوگوں نے پولیس کو یہی بیان دیا کہ موت سے پہلے میں ہی ساجد کو پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہا تھا۔ پولیس کو شک ہے کہ میں نے ساجد کو پل سے دھکا دے کر مارا ہے۔ ساجد تو گیا، اب کل میری باری ہے۔ میں نہیں جانتا وہ کیا مخلوق ہے، اس کا مقصد کیا ہے، یہ سوال کیا ہے، ان کا جواب کیا ہے۔ میں بس اب مایوس ہو چکا ہوں۔ وہ لڑکی گلنار روز رات 3 بجے میرے سیل میں آتی ہے اور ایک اذیت ناک کھیل صبح فجر تک جاری رہتا ہے۔ تم فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آج تم جیل میں آخری رات گزارو گے اور کل تمہیں ہسپتال منتقل کر دیا جائے گا۔ تمہاری تسلی کے لیے میں آج جیل میں تمہارے سیل کے قریب آفس میں موجود رہوں گا۔ رات 3 بجے خود تمہاری نگرانی کروں گا۔ ڈاکٹر نے اسے تسلی دی، لیکن سارم کو خاطر خواہ خوشی نہیں ہوئی۔ جیل واپسی پر بھی وہ اس بار بالکل خاموش رہا۔ ڈاکٹر جیل سپرنٹینڈنٹ کی اجازت سے آج رات سارم کے ساتھ گزارنے کے لیے مقامی جیل میں موجود تھا۔ گھڑی کی سوئی آہستہ آہستہ آگے سرک رہی تھی۔ رات نے 3 کا گھنٹہ بجایا تو سارم کو راہداری میں قدموں کی مخصوص چاپ سنائی تھی۔ اس کی آنکھیں پھٹ گئیں اور دماغ کی رگیں تن گئیں۔ کسی نے چابی گھما کر سلاخوں کا دروازہ کھولا اور سیل میں داخل ہو گیا۔ اوہ ڈاکٹر صاحب، آپ؟ شکر ہے آپ آ گئے، ورنہ میں تو خوف سے مر جاتا۔ مرنا اتنا آسان ہوتا تو ہر کوئی مرنا چاہتا۔ کانوں میں ہونے والی اس مانوس آواز اور سرگوشی نے سارم کے اوسان خطا کر دیے۔ وہ کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹا۔ آپ کو کیا ہو گیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ سارم کا وجود آہستہ آہستہ فضا میں بلند ہونا شروع ہوا اور چھت سے جا لگا۔ تو بدبخت ہے، ایک تو ہماری دنیا پہ قابض ہو گیا، تجھے سجدہ نہ کرنے کے جرم میں ہم جنت سے بے دخل ہوئے۔ تجھے کیا اتنی آسانی سے چھوڑ دیں گے؟ اپنا نامہ اعمال کھول، آج تیرا آخری دن ہے۔ تیری مہلت ختم، تو کسی سوال کا جواب نہیں دے سکا، اب اپنی سزا خود منتخب کر لے۔ نہیں، آج میرا آخری دن نہیں ہے، آج تو 6ٹھی رات ہے۔ ڈاکٹر، اللہ کا واسطہ ہوش میں آئے، کوئی ہے؟ کوئی تو میری بات سن لو۔ سارم چلاتے چلاتے بے بس ہو گیا۔ میرے خیال میں تیری سزا یہی ہے کہ تیری زندگی کا 1 دن مزید کم کر دیا جائے۔ ڈاکٹر نے جیب سے تیز دھار چاقو نکالا اور سارم کو اپنے روبرو کھڑا کر لیا۔ نہیں، اللہ کے لیے مجھے چھوڑ دو، مجھے بخش دو، میں مرنا نہیں چاہتا۔ سارم گڑ گڑایا۔ ہمارے قبیلے میں تیرا سواگت ہے۔ ڈاکٹر نے اس کے ہاتھوں میں تیز دھار چاقو تھما دیا۔ خودکشی حرام ہے، جانتا تو ہے نا تو؟ ڈاکٹر نسوانی آواز میں ہنسا۔ جتنے حرام کام تو نے کیے ہیں تجھے جہنم رسید ہی ہونا تھا۔ تیرے پاس کسی سوال کا روز حشر بھی ٹھیک جواب نہیں ہوگا۔ اب چل، شاباش، ہمارے قبیلے میں رہ کر ہماری آبادی بڑھانے میں مددگار بننا ہی تیری قسمت ہے۔ ہم شیطانی جنات ہیں، تیری اتنی اوقات کہاں کہ تو میرے سوالوں کے جواب دے سکے؟ تجھے الجھا کر مارنا، دام میں پھنسانا اور پھر تیری بے بسی کے مزے لینا ہی میرا مقصد حیات ہے۔ ڈاکٹر نے آگے بڑھ کر سارم کے بال اپنی مٹھی میں جکڑ لیے۔ ڈاکٹر کے حلق سے ایک خوفناک قہقہہ بلند ہوا۔ سارم کی چاقو پر گرفت مضبوط ہو گئی۔ اس نے اپنی کلائی پر پہلی کاری ضرب لگائی اور خون کا فوارہ پھوٹ نکلا۔
डॉक्टर की आंखें चमकने लगी और वो बंदरों की तरह उछलने लगा। खून, खून और खून, बहुत खून, खून ही खून। वो पागलों की तरह जमीन चाटने लगा। सारम ने दूसरे हाथ की रग भी काट डाली और बेसुध होकर जमीन पर ढह गया। डॉक्टर ने सारम के कान में सरगोशी की। तुझे अब कभी मुक्ति नहीं मिलेगी, तुझे अब कभी मौत नहीं आएगी। मरना इतना आसान होता तो हर कोई मर ना जाता। कहकहा बुलंद हुआ और सारम की आंखें बंद हो गईं। अगली सुबह सारम के सेल में सारम की खौफनाक लाश के वहशतनाक मंजर ने मजबूत आसाब वालों के दिल भी दहला कर रख दिए। मेरा यकीन कीजिए, मैंने कुछ नहीं किया। मैं नहीं जानता सारम की मौत कैसे हुई, मैं उसके सेल में कैसे चला गया। मैं उसका डॉक्टर था, मैं भला उसे क्यों मारूंगा, और वो भी किसी वहशी जनूनी की तरह। डॉक्टर इंक्वायरी रूम में तफ्तीशी अफसरान के सामने मुजरिम बना बैठा था। देखो डॉक्टर, अगर सीधी तरह नहीं बताया तो तुम बहुत अच्छी तरह जानते हो हमें जवाब उगलवाना भी आता है। मैं 10 मिनट में वापस आता हूँ। अच्छी तरह सोच लो तुम क्या चाहते हो। सब सबूत तुम्हारे खिलाफ हैं। इंस्पेक्टर के बाहर जाते ही डॉक्टर सर पकड़कर बैठ गया। अचानक उसके कान में किसी ने सरगोशी की। तुम्हारे पास मेरे सवालों के जवाब देने के लिए 7 दिन है। कौन है? कौन हो तुम? डॉक्टर कुर्सी से घबराकर उठ खड़ा हुआ, लेकिन वो कमरे में तन्हा था और सर पर महज एक पीला बल्ब रोशन था। तुम्हारा पहला सवाल, मौत कहाँ मिलेगी? मौत का तरीका क्या है? डॉक्टर आंखें फाड़ फाड़ कर कमरे की नीम तारीकी को घूरता रहा। सारम के अल्फाज उसके दिमाग में धमाके कर रहे थे। मैं मरना नहीं चाहता, मैं पागल नहीं हूँ। खौफ की एक लहर सी डॉक्टर के वजूद में दौड़ गई। एक नुस्वानी आवाज ने बहुत करीब से फिर सरगोशी की। आज तुम्हारा पहला दिन है।